وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سلطان شیخ ہیں یہ معلوم کرتے ہیں کہ گھر میں پانی کی بالٹی رکھی ہوئی ہے بھری ہوئی. اب یہ ہمیں یقین نہیں ہے کہ اس میں کسی بے وضو نے ہاتھ ڈالا ہے یا نہیں ڈالا, تو کیا اس سے وضو یا غسل ہو جائے گا یا نہیں. اصل میں جب تک کسی پانی کے ناپاک ہونے کا یا پھر استعمال شدہ ہونے کا یقین نہ ہو, اس وقت تک اس کو پاک ہی سمجھا جائے گا جب تک اس کے خلاف کوئی واضح قرینہ آپ کو نظر نہ آئے. مثلا یہ کہ اس کے رنگ میں, مہک میں یا اس میں کوئی بدبو آتی ہے, وہ ایک الگ بات ہے. اگر جنرلی پانی رکھا ہوا ہے بالٹی میں اور آپ کو یہ معلوم بھی نہیں ہے کہ کسی نے اس میں ہاتھ ڈالا ہے, تو بہتر ہے کہ فیملی میں, گھر میں آسانی سے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ جو بالٹی بھری ہوئی ہے اس میں کسی نے ہاتھ تو نہیں ڈالا. اگر کوئی ایسا ہے ہی نہیں گھر میں کہ کوئی بتا سکے, یعنی آپ تنہا ہو, تو پھر ظاہر ہے جب گھر میں کوئی ہے ہی نہیں تو ہاتھ کون ڈالے گا. اور اگر ایسا ہے کہ گھر میں لوگ تھے لیکن آتے جاتے ہیں, مطلب بھائی یا جس کو بھی آنا جانا ہوتا ہے آتے جاتے رہتے ہیں, اور بھی فی الحال گھر میں کم ممبر ہیں, تو ایسی صورت میں جو پانی نظر آ رہا ہے صحیح, اس سے جو ہے وہ وضو غسل ہو جائے گا, اس میں شک وغیرہ کی کوئی گنجائش کی صورت نہیں ہے. ہاں اگر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی دوسرا بندہ گواہی دے کہ ہاں فلاں نے اس میں سے پانی لیا ہے, تو الگ بات ہے, ورنہ غمان یہی ہے, یعنی جو یقین یہی ہے اس سے وضو غسل کرنا چاہیں گے تو پھر اس میں کوئی دقت والی بات نہیں ہے. تو اسی طرح گھر میں جو بالٹی اگر فل بھری ہوئی ہے اس سے غسل کرنا چاہیں اور تو کر سکتے ہیں. گھر میں اگر پوچھنے کی گنجائش نہیں ہے تو فقط شک کرنے سے وہ پانی ناپاک نہیں ہوگا. اور آپ کا ایک اور سوال تھا ای میل میں, ایک ٹائم میں ایک ہی سوال کیا کیجئے. پتھر میں حسن لالے پورنوار.